میرے حضور دا فرمان ہے میدان معاشر پیو ماں کو پوچھا ویسے تساں اولاد دی چوکی تربیت کی تھی مجھے زید کی تے باپ پنجاہ ہزار دا موبائل گھنا دیتا ماں گنال تاج کمپنی دا ترجمہ والا قران گھنا دے میں تے دل دا بچڑا پڑھیا دا کیتھی ہو گیا قران نہ گھنا دینا موبائل گھنا دینا دو شیر سنبھال فرمو جو تم اولاد کو نہ پوچھدا تے بیا کون پوچھسی تو پیو ماں اولاد کو سندھا رہا نہ اللہ نے بیا کون لے سی اسا سرو بچے خوشیاں دی خوش بچے بچے ساری دی دھوم ہے یہ دھوڑ تے نہیں رہے ونے ساتھ ڈھیر سونے جڑے قبر میں شت دو شیر نہ میں لکھے میں کو اپ اپ جان نے جام سے جو سوزی بھائی نذیر سے بیٹھ بیٹھ میڈیا لے اللہ تعالی بیٹھ میں کوشش کرنا نہ میں کلام دی دو شیر سناواں جناب دا کلی دا ٹھاکر گد وچ کے درود پاک پڑھو صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ او بالا کو کیوں نے پوچھتا کی میں عمر نے بھائی بیٹھا دین نبی دیا ہاتھ دیا اٹھائی بیٹھا بالا کو نے پوچھتا کی میں عمر نے بھائی بیٹھا دین نبی دیا ہاتھ دیا اٹھائی بیٹھا بالا کو بچڑے بولی بچڑے جڑی ہار دیا دہ ویڈیو بنیا نئے نئے گانا تھے بابا لائک کی دیا تو میرا پتر بڑا وائرل پیا تھی دے بابا میں دا کہے پاسے بھی اے تیرے ایک میرا شیر سنو دی مان تل ہوے گانے رہن ٹک ٹاک تے پیوتی کے سمجھ آندا نے بالکل تو ایندا کو ہٹ کے دا نے گانے رہن ٹک ٹاک تے پیوتی بالکل تو ہٹ کے بالا کیوں نہ پوچھتا کہ عمر نے بھائی بہن دین نبی دیا بالا کیوں نہ پوچھتا کہ عمر نے بھائی بہن دین نبی سارا دین جو یاروں نے پھر دل ہوں مری اللہ تو آرے ہوں پھلانی جاتے ٹی بڑے کے پھلانی جاتے صحبت مائے کے نا یار اتنا اللہ بخت اللہ اتنا مدینے لگے وانتے کے تھی بو سیا اُڈے وانتے چاسا بھی فوٹو بڑے دے چاسا بھی وانتے نیچا سے وانتے نیچا سے تو سنکتی موٹر بھی مانتے ایئرپورٹ دے میرے استقبال کے لئے دس تاوے جو حضور دے روزے دے حضور دے آشک ہوتا ہوتا ہے یہ دنیا نے سہرہ کر کے دیوار نے بیوی ویڈیو لا کے تو زندگی گزاری میں نے جوانی سر ویڈیو دنا تھے نہیں انہاں یار کو مسیح دے نال گھنا چستا وچ نبی دا کلمہ پڑھے اب اپ نے نیٹ دی ویڈیو ویڈیو سی لکی مروت والی بال دا میچ لگا کھڑا ہے اذان آئی ہے تو نہ میچ بان نے کیڑا کہ ڈاٹ بدو کھین کے اگے اس کی نماز چھو تے بھی فون سکتا لگے ٹور کے مسیح دے لگے چسا بنا نبی دی غلام دی ٹھیک ہے میچ کھیلو والی بال شمول کھیلو لیکن جڑا خدا دا بلاوا او تے پتہ لگے جو نبی دے کلمہ گو کھڑو تے میرا ای نظام دا آخری شعر سماعت فرماؤ اور لال کے اپنے نماز چھوڑ کے شکر منائی رہا دل کے یار دے نال دل وقت منائی رہا دل نماز چھوڑ کے شکر منائی رہا دل بالا کو کیوں نے پوچھتا کہ عمر نے بھائی میں دین نبی جا ہلو تو سبحان اللہ.